बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज का मेरा मौजू होगा अहले किताब के बारे में कि अहले किताब जो हैं क्या वो जहन्नमी हैं, क्या वो जन्नत में नहीं जाएंगे, क्या अहले किताब जो हैं सब के सब जो है काफ़िर हैं। तो मैं कुरान के ज़रिए मैं आप लोगों को बताऊंगा कि ये लोग कैसे हैं कैसे नहीं है, क्या ये जन्नत में जाएंगे या नहीं जाएंगे। मैं कुछ ऐसी बात बताऊंगा कि हमारे कुछ कुछ अलमा हैं, उन्होंने कुछ ऐसी बातें की हैं जिस तरह से हम बताते हैं कि जिसने कलमा पढ़ लिया है वो बख्शा जाएगा। सिर्फ ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह जिसने पढ़ लिया वो बख्शा गया। अब वो जितने मर्जी गुनाह करे, जितने मर्जी वो बुराइयां करे, जितने मर्जी वो जना करे, जितनी मर्जी वो कत्ल करे, जितना मर्जी वो मिलावट करे, यानी कि जो भी वो करेगा, जिसने बस कलमा पढ़ लिया उसने, तो वो जन्नत में एक दिन जाएगा। और नबी करीम जो है ना, जब आखिरी दफ़ा जब सबको बख्शवा लेंगे और सब वो जन्नत में चले जाएंगे, तो जो आखिरी जो लोग रह जाएंगे जिन्होंने सिर्फ कलमा ही पढ़ा था और गुनाह उन्होंने बहुत सारे किए थे, और वो जहन्नम में होंगे। तो आप सल्लल्लाहु मकाम महमूद में जाकर वो सजदा रेज़ हो जाएंगे और अल्लाह ताला के हजूर वो दुआ करेंगे कि या अल्लाह जिन्होंने कलमा पढ़ा था उन्हें भी बख्श दो। तो अल्लाह ताला कहेगा कि या नबी जाओ, मैंने तुम्हारी ये भी दुआ कबूल कर ली। हालांकि ये दुआ ये सिर्फ़ और सिर्फ रवायतों में आता है, कुरान के अंदर इसका कोई असूल या कोई कानून नहीं है कि अगर कोई कलमा ही पढ़ लेगा तो वो जो मर्जी फिर करता फिरे, वो खुली छुट्टी उसे दे दी जाए तो उसको लाइसेंस मिल गया है कलमे का, तो वो बुराई करे अच्छाई करे, वो अब जन्नत में जाएगा जिसने कलमा पढ़ लिया है। तो ये बिल्कुल झूठ है, ये बिल्कुल गलत है। कलमा पढ़ने से जन्नत में नहीं जाएगा, बल्कि उसके अमाल देखे जाएंगे, वो अमालों पे ही जन्नत में जाएगा, कलमा पढ़ने से नहीं जाएगा। कलमे पे भी वो पूरा उतरेगा तो तब। तो इसी तरह से मैं कुछ आयात पढ़ूंगा अहले किताब के बारे में कि हम लोग कहते हैं कि अहले किताब जो वाले जो हैं वो जहन्नमी हैं। मुसलमान जो है जिन्होंने कलमा पढ़ लिया, जो जो कुछ वो झक मारते फिर रहे हैं, वो जन्नत में चले जाएंगे। और जो अहले किताब है, जो अच्छे काम कर रहे हैं, या वो जो जिन अहले किताब ने जो जो काम कुरान के मुताबिक या अल्लाह ताला के कानून के मुताबिक किए हैं, तो वो जहन्नम में चले जाएंगे। तो ये अल्लाह का कानून नहीं है, ये अल्लाह ने ही परखना है चीज़ों को। हमें इन चीज़ों का पता नहीं है, लेकिन हमारे लिए एक कुरान ही कसौटी है जिसके ऊपर परखा जाएगा ऐसे लोगों को, काफरों को या कुछ ऐसे लोगों को। तो मैं कुछ ये बता देता हूँ कि ये ज़रूरी नहीं कि अहले किताब के अंदर भी सारे के सारे मोमन हैं, अहले किताब के अंदर भी काफिर हैं। इसी तरह से मुसलमान जो हैं, जितने भी ये मुसलमान जो है ईमान वाले नहीं हैं, इनमें मुसलमानों में बहुत सारे ऐसे काफिर हैं। तो इसी तरह से बहुत से ऐसे हिंदुओं में भी जो है, सब के सब हिंदू जो है वो काफिर नहीं है, उनमें भी बहुत सारे ईमान वाले भी हैं। इसी तरह से बनी इसराइल के जो लोगों को बताया गया सूरह बनी इसराइल की, तो उसके अंदर भी अहले किताब बनी इसराइल, यानी कि बनी इसराइल यहूदियों को भी कहा है, और उसके बाद यहूद व नसारा, और अहले किताब को ये मिला जुला लफ्ज़ बोला गया है कुरान के अंदर, यानी कि जो अहले किताब हैं यहूद व नसारा को बोला गया है। और इनको सबसे ज़्यादा इल्म वाला भी अल्लाह ताला ने पुकारा है कि सबसे ज़्यादा इल्म इन लोगों के पास था। अगर कोई दलील लेनी होती थी तो मक्के के काफरों को, मक्के के लोगों को कहा जाता कि जाओ अहले किताब से जाके पूछ लो अगर मेरा नबी कोई झूठ बोल रहा है या ऐसी कोई बात कर रहा है। तो इस तरह से दलीलें आपको कुरान के अंदर से मिल जाएंगी। तो मैं आगे से आयतें अब शुरू करूँगा तो आप लोग खुद समझ जाएंगे कि ये अहले किताब के बारे में कितनी दलीलें अल्लाह ताला ने उनके हक़ में उतारी हैं। तो हम लोग उनको काफिर कह देते हैं कि ये वो काफिर हैं। काफिर हम लोग भी हैं, अगर अल्लाह के कानून के मुताबिक या कुरान के कानून के मुताबिक नहीं चल रहे तो हम भी काफिर हैं। इस तरह से मैं आयत कुछ पढ़ूंगा तो उसके हिसाब से आप समझ जाएंगे। सबसे पहले मैं आयत पढ़ूंगा कि अल्लाह ताला फरमा रहा है, रसूल सब बशर थे, अगर नहीं मालूम तो अहले किताब से पूछ लो। सूरह अल अंबिया आयत नंबर 7। तो इसके अंदर भी बताया है कि रसूल जितने भी उतारे गए थे सब के सब बशर हैं, और अगर आप लोगों को नहीं पता तो अहले किताब से जाके पूछ लो, यानी कि अहले किताब में ही सब के सब आलिम थे और वो अल्लाह को ज़्यादा मानने वाले भी थे। उसके बाद फिर आ जाते हैं एक और आयत है, आपसे पहले भी हम मर्दों को ही भेजते रहे हैं जिनकी जानब वही उतारा करते थे, बस अगर तुम नहीं जानते और अहले इल्म से दरियाफ़त कर लो। सूरह नहल आयत नंबर 43। अहले इल्म यानी कि अहले किताब वालों को ही अल्लाह ताला ने फिर यहाँ पे मुखातब किया है कि अगर तुम लोगों को नहीं पता तो अहले किताब से जाके पूछ लो।
आगे फिर मैं एक और आयत पढ़ूंगा। क्या नहीं है इन अहले मक्का के लिए ये कोई दलील के जानते हैं उसे अलमा बनी इसराइल, और अगर हम नाजिल कर देते किसी अजमी पर और वो पढ़कर सुनाता उन्हें तो ना होते ये इस पर ईमान लाने वाले। सूरह शायरा आयत नंबर 99 से ले आयत नंबर 197 आयत नंबर सूरह शायरा। अब इसमें कहा गया है कि क्या नहीं है इन अहले किताब के लिए ये कोई दलील के जानते हैं उसे अलमा बनी इसराइल के, यानी कि जो मक्के वाले थे ये लोग जो थे ने आप सल्लम के ऊपर ईमान नहीं लाते थे। तो इस तरह से वो मक्के वालों को कहा है कि अगर तुम लोग इनके ऊपर ना ईमान लाओ बेशक, लेकिन बनी इसराइल के अलमा जो हैं वो जानते हैं, जाओ उनसे जाकर दरियाफ़त करो, उनसे पूछो कि ये बंदा जो है या ये नबी गलत है, या ये जो आयतें मैं भेजता हूँ क्या ऐसी आयतें पहले भी उतरी हैं। तो वो बताएंगे कि हाँ हमारी तौरात, अंजील, ज़बूर में ये आयतें उतर चुकी हैं और इसी तरह का कलाम ये भी उतरा है और ये भी कलाम बिल्कुल हक पर है। तो इसी तरह से ही अब हम कहेंगे कि भाई यार ये तो जो बनी इसराइल के जो थे, ये जो अलमा थे, अहले किताब जो थे, आप सल्लम के ऊपर क्यों ना ईमान लाए। बिल्कुल ईमान था उनका, ईमान था उस वक़्त, और मैं वो आयतें भी आपको सामने पेश करता हूँ, वो करूँगा भी, वो बीच में आ जाएंगी। लेकिन इनमें से जो कामिल और मजबूत इल्म वाले हैं और ईमान वाले हैं, जो इस पर ईमान लाते हैं जो आपकी तरफ उतारा गया है और जो आपसे पहले उतारा गया है, और नमाज़ों को कायम रखने वाले हैं और ज़कात अदा करने वाले हैं। सूरह निसा आयत नंबर 62। इसके अंदर भी अहले किताब के बारे में तारीफ़ की गई है कि वो ईमान वाले हैं और नमाज़ों को कायम रखने वाले हैं और ज़कात भी देते हैं वो। और सूरह निसा आयत नंबर 162। अब इनकी नमाज कैसी है कैसी नहीं है इसके ऊपर नहीं दलील जानीजिए, क्योंकि हमारी अपनी नमाज़ों में इख्तलाफ है। हम एक दूसरे को काफर काफर कहते हैं, हम एक दूसरे की नमाज के ऊपर तनकीद करते हैं, तो वो हम अहले किताब की नमाज़ों को किस तरह से हम तनकीद का निशाना बना सकते हैं। हो सकता है उनकी नमाज़ें अच्छी हों, हमारी नमाज़ें अगर गलत हैं तो उनकी नमाज़ें फिर हो सकता है अच्छी होंगी। तो इस तरह से आगे चलते ये सारे के सारे यकसा नहीं, बल्कि इन अहले किताब में एक जमात हक पर कायम रहने वाली भी है, जो रातों के वक़्त भी कलाम अल्लाह की तलावत करते हैं और सजदे भी करते हैं। ये अल्लाह पर और क़यामत के दिन पर ईमान भी रखते हैं, भलाइयों को हुक्म करते हैं और बुराइयों से रोकते हैं, और भलाई के कामों से में जल्दी भी करते हैं। नेक बख्त लोगों में से हैं ये जो भी भलाइयाँ करें, इनकी नाकदरी ना की जाएगी, और अल्लाह परहेजगारों को खूब जानता है। सूरह आले इमरान आयत नंबर 114 113। एक और भी है सूरह बनी इसराइल 109 107। ये यहाँ पे इसके अंदर ये भी आयत यही मिल जाएगी आप लोगों को। तो इस तरह से ये अहले किताब के हक़ में ये भी एक आयत उतरी है, और ये अहले किताब के हक़ में यानी कि यहूद व नसारा के हक़ में ये आयतें उतरी हैं, जो हमें हज़म नहीं होती, क्योंकि हमारे जो अलमा हैं ये आयतें पढ़ के नहीं कभी भी सुनाएंगे, क्योंकि वो उनके हक़ में जो उतरी हैं। इसलिए आगे फिर आयतें, यकीनन अहले किताब में से बात ऐसे भी हैं जो अल्लाह पर ईमान लाते हैं और तुम्हारी तरफ जो उतारा गया है और इनकी जानब नाजिल हुआ है इस पर भी अल्लाह से डरते हैं, और अल्लाह की आयतों को थोड़ी थोड़ी कीमतों पर बेचते भी नहीं। इनका बदला उनके रब के पास है, यकीनन अल्लाह जल्द हिसाब लेने वाला है। सूरह आले इमरान आयत नंबर 199। लो जी ये आयत आ गई है, यानी कि अल्लाह ताला कह रहा है कि ये जो अहले किताब हैं ये नबी के ऊपर भी ईमान लाते हैं, वो नबी आप सल्लम को भी मानते हैं और अपनी किताबों पे भी ईमान लाते हैं, वो उनको भी मानते हैं, लेकिन हैं वो अहले किताब ही। वो मानते हैं कि ये नबी भी यार आखिरी नबी है और इसको भी हम ईमान लाते हैं। यानी कि फिर मैं आपको सुना दे, यकीनन अहले किताब में से बाज़ ऐसे भी हैं जो अल्लाह पर ईमान लाते हैं और तुम्हारी तरफ जो उतारा गया है और इनकी जानब जो नाजिल हुआ है इस पर भी अल्लाह से डरते हैं। यानी कि अल्लाह नबी के ऊपर भी जो नाजिल हुआ उसके पर भी ईमान उनका है अहले किताब का। तो इस तरह से ये जो मैंने आयत पढ़ी हैं ये कुरान के अंदर से ही मैंने ये आयतें जो हैं पढ़ी हैं, और इस तरह से मैंने साबित किया है कि अहले किताब जो हैं ये काफर नहीं है। हम लोग इनको काफर कह देते हैं, हाँ काफर हैं ज़रूर, अहले किताब में भी काफर हैं। फिर ये मानो कि मुसलमानों में भी काफर हैं जो कुरान के ऊपर पूरा उतर के नहीं चलते, और वो कुरान के ऊपर ज़ाहिर है कि अगर एक शख्स एक आयत का भी इनकारी करेगा ना तो वो काफर हो गया। मिसाल के तौर पे अल्लाह ताला फरमा रहा है कि इंसाफ करो
تو پورا کرو. تو کیا ہمارے یہاں پہ انصاف ہو رہا ہے؟ ہماری عدالتوں میں انصاف ہو رہا ہے؟ سب کے سب بے ایمانیاں کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ ملاوٹ مت کرو. تو کیا ملاوٹ نہیں کر رہے ہمارے مسلمان؟ سب کر رہے ہیں ملاوٹ. تو اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ دھوکہ نہ دو، جھوٹ نہ بولو. تو سب کے سب کر رہے ہیں. تو اس طرح سے ہم سب کافر ہیں. اس حساب سے ہم یہ نہیں کہ ہم مسلمان ہیں تو ہم نے کلمہ پڑھ لیا تو ہم بخشے جائیں گے. تو میرا خیال میں اہل کتاب جو ہے اس حق پر بالکل صحیح ہے، اور وہ اپنے جو حساب سے اور قانون پر وہ جو چل رہے ہیں وہ قرآن کے قانون پر ہی چل رہے ہیں. وہ ڈر اور خوف ان کے اندر ہے، کیونکہ وہ ملاوٹ بھی نہیں کرتے اور وہ جھوٹ بھی نہیں بولتے. اور یہ آپ ان کے ذرا یورپ میں جا کر دیکھیں، ان کے ملکوں میں جا کر دیکھیں، ان کے قانون جا کر دیکھیں تو آپ کی آنکھیں کھلی کھلی رہ جائیں گی اور پھٹی کی پھٹی رہ جائیں گی. کہ پھر آپ کو پاکستان میں جو مسلمان ہیں ان سے آپ کو نفرت ہو جائے گی کہ یار یہ کیا کر رہے ہیں. اور وہ لوگ جو ہیں قرآن کا اوپر جو عمل جو کرنا تھا ہم نے کرنا تھا، بلکہ وہ کر رہے ہیں عمل قرآن کے اوپر، ہم نہیں کر رہے. تو وہ اہل کتاب جو ہیں وہ مومن ہے، اور یہ قرآن سے میں نے ثابت کر دیا اس پہ کہ مومن ہے وہ قرآن جو ہے اہل کتاب. اب آگے چلتے ہیں کہ ایک اہل کتاب کے بارے میں نے ایک اور آیت بھی جو پڑھی ہے. وہ اہل کتاب میں سے کوئی ایسا بھی ہے اگر امانت رکھو تم اس کے پاس خزانہ تو ادا کر دے وہ تم کو، اور ان میں سے کوئی ایسا بھی ہے اگر امانت رکھو تم اس کے پاس 1 دینار بھی تو نہ واپس دے تم کو، علیہ کہ رہو تم ان کے سر پر سوار. یعنی کہ اس کے اندر یہ بھی بتایا کہ اہل کتاب میں کچھ ایسے بھی ہیں جو اگر 1 دینار بھی رکھو، یہ اس زمانے کی بات کی جا رہی کہ اس وقت 1 دینار بھی رکھو تو ایماندار اتنے تھے کہ وہ 1 دینار بھی واپس کر دیتے تھے، اور کچھ ایسے بھی تو بے ایمان بھی تھے. تو اسی طرح سے ہمارے اس وقت مکے کے یا مدینے کے لوگ بھی ایسے تھے مسلمان جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں بھی گزرے کہ وہ بے ایمان بھی تھے، اور کچھ ایسے جو ان کے پاس رکھ دی جاتی تھی کوئی امانت کی چیز تو وہ واپس نہیں کرتے تھے. بہت سی ایسی حدیثیں بھی آئی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس وہ فیصلے بھی آتے تھے مسلمانوں کے خلاف کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ نہیں اس نے غلط کیا ہے. تو کسی یہودی نے بھی اس طرح سے دعویٰ کیا تھا کسی کے اوپر، تو اس نے بھی اس کو ثابت کیا کہ دیکھو اس نے میرا مال ہڑپ کر لیا. اس طرح سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر وہ مال مسلمان سے ہی دلوایا تھا. وہ حدیث میں نے وہ حدیث نوٹ نہیں کی ہے، لیکن یہ حدیث میں نے پڑھی ضرور ہے حدیث ایسی. کچھ جو ہمارے حدیثیں پڑھنے والے ہیں تو ان لوگوں کے ان حدیثوں کا پتہ بھی ہوگا. تو آگے چلتے ہیں کہ ایک آیت ہے یہ غالب، یعنی کہ اور نہ دل شکستہ ہو، نہ تم غم کرو، تم ہی غالب رہو گے بشرطیکہ تم مومن ہو. یعنی کہ اس کے اندر یہ بتایا گیا ہے کہ اگر ایمان والے ہیں، ہم ایمان والے ہیں تو ہم غالب نہیں ہیں. آپ مسلمان اس وقت مغلوب ہیں، یعنی کہ پوری دنیا میں جوتے کھا رہے ہیں ہم اور ذلیل و خوار ہو رہے ہیں ہم مسلمان. اس کی وجہ یہ ہے کہ عیسیٰ کو ماننے والے، یعنی کہ اب یہاں پہ جو میں آیت سناؤں گا تو آپ کو یہ سمجھ میں آ جائے گی کہ ہم جو کھینچا تانی لگا ہوئے ہیں پوری دنیا میں، ہم کہتے ہیں ہم غالب آ جائیں گے، ہم پوری دنیا پہ اسلام کو پھیلا دیں گے. یہ بالکل غلط ہے. پوری دنیا میں اسلام نہیں پھیلے گا. پوری دنیا میں جو سب سے بڑا مذہب جو ہے وہ ہے عیسائیت. عیسائیت جو ہے پوری دنیا پر غالب ہے، اور یہ قرآن بھی ثابت کر رہا ہے. قرآن کیسا ہے؟ جب کہا اللہ نے عیسیٰ بے شک میں واپس لوں گا تمہیں، یعنی اس کے اوپر جو واپس لوں گا تمہیں، یہاں پہ واپس کا ترجمہ انہوں نے غلط کیا، اور اکثر میں نے کافی قرآن کے جو ترجمے پڑھے انہوں نے یہی لکھا ہے ترجمہ واپس کا. لیکن یہاں متفیقہ کا لفظ ہے کہ یعنی کہ جب میں تمہیں فوت کروں گا، یعنی میں جب تمہیں موت دے دوں گا اور اٹھا لوں گا تم کو اپنی طرف اور پاک کر دوں گا تم کو ان لوگوں کے گندے ماحول سے جو کافر ہیں، اور کروں گا ان لوگوں کا جنہوں نے اتباع کیا تمہارا غالب ان لوگوں پر جنہوں نے انکار کیا قیامت کے دن تک، پھر میری طرف لوٹ کر آنا ہے. یعنی کہ ایسے لوگ جو قیامت کا انکار کر رہے تھے یا اس وقت، یعنی کہ آج کے دور میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ عیسیٰ کو ماننے والے سب سے زیادہ جو ہیں وہ عیسائی ہیں. تو غالب اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ میں اے عیسیٰ تیرے ماننے والوں کو جو تیرے تابع دار ہوں گے ان کو میں غالب کر دوں گا کافروں پہ.
تو یعنی کہ جتنے بھی ہم بھی بیچ میں آ گئے اس کے، ہم بھی کافر ہو گئے۔ اس قرآن سے ثابت ہو رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ میں عیسیٰ کو ماننے والوں کو، جو عیسیٰ کو ماننے والے ہوں گے، میں ان کو غالب کر دوں گا۔ تو یہ ہے آیت نمبر سورہ آل عمران آیت نمبر 55۔ یہ آپ پڑھ سکتے ہیں اس کے اندر آیتیں، اور اس کا ترجمہ الٹ پھیر ہو سکتا ہے، لیکن حقیقت کا جو ترجمہ وہ ایسے ہی ہے کہ اے عیسیٰ میں تیرے ماننے والوں کا یا تیرے تائبہ داری کرنے والوں کو غالب کر دوں گا کافروں پہ، اور جو مثلا کہ تمہیں یہ تنگ کرتے تھے تیرے مرنے کے بعد، یعنی کہ تیرے مرنے کے بعد جب تجھے میں اٹھا لوں گا، یعنی کہ اس وقت نہیں، یہ بھی لکھا کہ جب میں تجھے فوت کر دوں گا، جب تجھے موت دے دوں گا، اس کے بعد تجھے میں غالب کر دوں گا تیرے ماننے والوں کو۔ تو اس وقت ہم دیکھتے ہیں کہ جو اہل کتاب ہیں یا کرسچن ہیں یا عیسائی ہیں، سب سے بڑا مذہب جو ہے اس وقت پوری دنیا میں وہ عیسائیت ہے، اور وہ ہی غالب ہے پوری دنیا میں۔ اس وقت امریکہ ہے، برطانیہ ہے، جرمنی ہے، فرانس ہے، آسٹریلیا ہے، یہ جتنے بھی 5 نیٹو پاور ہیں، یہ یعنی کہ پوری دنیا پہ اس وقت یہ غالب آ گئے۔ تو ہم ہیں مغلوب، یعنی کہ ہم اس وقت ان کے ماتحت چل رہے ہیں، ہم ہیں غلام۔ تو اب آ جاتے ہیں مسلمانوں کا۔ اب مسلمانوں کی جو اللہ تعالیٰ نے شرط رکھی ہے نا کہ تم کس طرح سے غالب آ سکتے ہو، پہلے تو اللہ تعالیٰ نے یہ بتایا کیا کیا ہے، اور نہ شکستہ دل ہو اور نہ غم کرو، تم ہی غالب رہو گے بشرطیکہ تم مومن ہو، یعنی کہ تم ہی غالب رہو گے اگر تم ایمان والے ہوئے یا مومن ہوئے۔ تو اس طرح سے سورہ آل عمران میں یہ آیت اتری ہے، اور آیت نمبر ہے 139۔ تو اس طرح سے مسلمانوں کے لیے یہ ایک شرط اللہ نے رکھی ہے کہ بشرطیکہ تم ایمان والے ہوئے تو پھر تم غالب ہو جاؤ گے۔ تو ہم ایمان والے نہیں ہیں، اگر ایمان والے ہوتے تو ہم اللہ کی آیتوں پہ پورے اترے ہوتے تو ہم ضرور انشاءاللہ جو ہے نا پوری دنیا پہ غالب ہو چکے ہوتے، لیکن ہم غالب نہیں ہیں، مغلوب ہے۔ اور غالب کون ہے؟ یہود و نصارہ۔ کیوں کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کے اندر ثابت کر دیا ہے کہ اے عیسیٰ تیرے مرنے کے بعد تیرے تابع داری کرنے والے جو ہوں گے یا تیرے اوپر جو چلنے والے ہوں گے، وہ ان کو میں غالب کر دوں گا پوری دنیا پر۔ تو اس وقت وہ غالب ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ ہمیں شرم مثلا کہ نہیں آنی چاہیے، ایسی باتوں کو کھول کر بیان کریں قرآن پاک سے، اور ہم اہل کتاب کے بارے میں سوچتے ہیں کہ یہ کافر ہیں، ہم صرف مسلمان ہیں، ہم ٹھیکیدار ہیں پوری دنیا کے، اور ہم ہی جنت کے بھی ٹھیکیدار ہیں۔ کافر تو وہ لوگ ہیں، عیسائی ہیں، یہود و نصارہ ہیں، ہندو ہیں، یا جو بدھ مذہب ہیں۔ یہ تو اللہ تعالیٰ جانتا ہے کہ کون کافر ہے کون نہیں کافر ہے۔ ہمارے مسلمانوں بھی کروڑوں کے حساب سے تو ہمارے مسلمان کافر ہیں، ضروری نہیں ہے کہ کلمہ پڑھ لیا ہے تو وہ اپنا ایمان والا ہو گیا تو وہ جنت میں چلا جائے گا۔ بالکل غلط ہے، یہ بالکل جھوٹ ہے۔ ہمارے علماء جو ہیں 100 روپیہ لے کے یا 200 روپیہ لے کے، بہت سارے چندے لے کے ہمیں جنت کا ٹکٹ دے دیتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ جنت میں چلا جائے گا، اب اس نے جنت میں جو ہے جگہ بنا لی ہے، اب وہ جو مرضی کرتا پھرے، یعنی وہ 2 نمبری بھی کرتا رہے۔ یعنی کہ جو ہمارے علماء ہیں، کبھی بھی جس سے وہ چندہ لے رہا ہے، یعنی کہ اگر وہ 2 لاکھ روپیہ لگا رہا ہے مسجد کے اوپر، یا 1.5 لاکھ روپیہ لگا رہا ہے، یا 50,000 روپیہ دے دیا اس نے چندہ، مولوی نے یہ نہیں پوچھنا کہ بھائی یہ کہاں سے کمائی آئی ہے تیری، یہ تو نے حق حلال کی دی ہے مسجد میں یا تو نے حرام کی کمائی ہے۔ مولوی کو پیسہ چاہیے تو وہ پیسہ لگا دیتا ہے مولوی مسجد پہ۔ تو میرا خیال ہے جتنی بھی مسجدیں بنی ہیں اسی چندوں کی مسجدوں پہ، تو میرا خیال ہے حرام کی کمائی کی زیادہ بنی ہے، حلال کی کمائی کی بہت کم بنی ہے۔ یہ وہ مسجد نہیں ہے جو مسجد نبی بھی بنائی گئی تھی۔ حضرت عثمان غنی نے وہ جگہ وقف کر دی تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، جس وقت وہ 2 یتیموں کی وہ جگہ تھی، 2 یتیموں کی، تو وہ یتیم جو تھے بچے وہ پیسے نہیں لے رہے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ نہیں تمہیں پیسے دیں گے ہم، اور اس کی وہ رقم دی گئی، عثمان غنی نے اپنی رقم دی، اور وہ رقم جو تھی دے کے اس کے اوپر پھر وہ مسجد بنائی گئی۔ آج ہم جگہوں پر قبضہ کر کے پھر اس کے اوپر مسجدیں بنا لیتے ہیں۔ میں نے بہت سی ایسی مسجدیں بھی دیکھی جن کے اوپر جگہ پر قبضہ ہوا اور پھر وہاں پر مسجد بن گئی، بعد میں اذانیں دے دی گئیں۔ تو اس طرح تو ہم نے تو مسجدیں بنائی، پھر ایسے لوگوں سے پھر چندے وصول کیے جاتے ہیں جو نہیں پتہ لگتا کہ اس نے حرام سے کمایا یا حلال سے کمایا، کیونکہ جو حرام کمانے والا بندہ ہوگا نا، اس کو رات کو وہ چین سے نیند نہیں آئے گی، پھر وہ سوچتا کہ یار میں کسی طرح سے کوئی نیکی کا کام کر دوں، تو پھر اسے وہ مسجد نظر آتی ہے، پھر وہ مسجد میں جاتا ہے کہ مولوی صاحب کوئی نیکی کا کام بتائیں کہ کیا کوئی کام ہے کوئی ادھر مسجد میں، تو وہ مولوی صاحب بتاتے ہیں کہ ہاں ٹوٹیاں لگا دو، مسلے بچھا دو، یا یہ مینار بننے والا وہ بنا دو، لینٹر ڈلنے والا وہ ڈلوا دو۔
تو وہ مولوی صاحب یہ تو نہیں پوچھے گا کہ تم نے حرام کا کمایا یا حلال کا کمایا. جمعے والے دن وہ اس کے لیے حق میں دعائیں کرے گا کہ یا اللہ اس کی روزی میں، اس کی رزق میں برکت عطا فرما. اب وہ برکت عطا فرمائے گا کس طرح سے اللہ تعالیٰ؟ وہ تو حرام کی کمائی کر رہا ہے پوری. ہاں بہت سے ایسے بھی لوگ ہیں جو حلال کی کمائی بھی دے رہے ہیں مسجد کے اندر، لیکن وہ اتنی زیادہ نہیں دیتے کہ 2-2 لاکھ یا 3-3 لاکھ یا 5-5 لاکھ یا کروڑوں روپیہ مسجد پہ لگا دے. اب غریب بندہ تو یہ دے ہی نہیں سکتا. وہ زیادہ سے زیادہ 50 روپے دے دے گا، 100 روپیہ دے دے گا، وہ اسی لالچ میں کہ چلو یار میں نے کوئی نیکی کا کام کر دیا. لیکن لاکھوں روپیہ جو دینے والا ہوتا ہے وہ اتنی زیادہ رقم وہ حلال کی کمائی کی نہیں ہوتی ہے. اگر حلال کی کمائی کی ہو تو کسی محتاج کو دے، یا وہ کسی اپنے نیک کام میں بھی لگا سکتا ہے، خود بھی لگا سکتا ہے وہ. لیکن وہ ایسے کام میں لگاتا ہے جہاں پر اس کی اللہ ترک رسائی ہو جائے. کہ وہ اس کے ذہن میں بنا ہوتا ہے نا، مولویوں نے یہ جو ڈال دیا کہ نیکی کا کام کرو تو تمہاری برائیاں جو ہوتی ہیں وہ جو برائیاں ہوتی ہیں وہ دھل جائیں گی. تو اس طرح سے ہم یہ ایسے نیکی کے کاموں میں پھر حصہ لیتے ہیں برے کام کر کے. تو میں ویڈیو بند کرتا ہوں. میری ویڈیو اچھی لگے تو لائک کرو، شیئر کرو اور سبسکرائب کرو. خدا حافظ.